सास ससुर पठे दे हैं और साली यही खिदमत करी और घर में रही कुछ दिन और धीरे धीरे वो आदमी हुआ बहन हुआ ऐसा उसका पटिया ली कि फिर बीवी का ठोकर मार देता है, सालिन के साथ फंस जाता है। कितने घर ऐसे बर्बाद हो गए कि साली की चक्कर में बहन की ज़िंदगी बर्बाद। बोलो, बड़ी तकलीफ़ें उठाई। मक्का छोड़ना पड़ा जहाँ सरकार पैदा हुए, जहाँ काबा भी, अरफात भी, आबे ज़मज़म भी, मकाम इब्राहीम भी, लेकिन दीन के लिए सरकार को हिजरत करना पड़ा। जब लोग जान के दुश्मन हो गए तो सरकार ने मक्का छोड़ दिया। और वतन का छोड़ना बहुत अहम है। रामपुर के किसी आदमी को गांव वाले तंग करने लगे तो घर छोड़ दे तो कितनी मुसीबत है। लेकिन सरकार ने सारी चीज़ें बर्दाश्त की। 23 साल तक कितनी तकलीफ़ें हुई, वक्त नहीं कि बयान किया जाए। लेकिन 23 साल तक तमाम तकलीफ़ों को उठाने के बाद अल्लाह ताला ने फरमाया है नबी अपनी उम्मत से इसका बदला मांग लो। हर काम का बदला होता है, क्या मांगिए। कुरान करीम में अल्लाह ने फरमाया कुल ऐ नबी तुम कह दो ला अस्अलुकुम अलैहि अजरा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, हुजूर मुफ्ती साहब क़िबला, सुभान अल्लाह। अल्लाह ने फरमाया महबूब कह दो ला अस्अलुकुम अलैहि अजरा। ऐ लोगो इस 23 साल की खिदमत पर मैं तुमसे कोई बदला नहीं मांगता। इल्लल मवद्दत फिल क़ुरबा, मगर अहले बैत की मोहब्बत तुमसे मांगता हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह सुभान अल्लाह। जज़ाक। और जब तक डायरेक्ट है डाल दो, बीच बीच में ना हो। अहले बैत की मोहब्बत मांगता हूँ। अहले बैत में हज़रत फ़ातिमा ज़हरा भी हैं, हज़रत अली के निकाह में थी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल 11 हिजरी में हुआ, रबीउल अव्वल के महीने में। और उसके बाद 6 महीना के बाद फ़ातिमा ज़हरा का इंतकाल हुआ रमज़ान की 3 तारीख को। लेकिन रवायतों में है कि बाप के इंतकाल के बाद हज़रत फ़ातिमा ज़हरा 6 महीने तक ज़िंदा रही, लेकिन कभी मुस्कुराई नहीं, कभी हंसी नहीं। चले जाओ भैया चले जाओ, अल्लाह जाने का सुना आवत है का देखे आवत है। लागत है हम फारसी बोली थी। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा बाप के इंतकाल के बाद 6 महीना ज़िंदा रही, लेकिन कभी मुस्कुराई नहीं, हंसी नहीं बाप के गम में। आवाज़ देखा जाता है अब्बा अम्मा मरद हैं तो दीदी में रोई हैं चिल रही हैं, लागत है साथ ही इन्हू चले जाइए। और तीसरे दिन सय्युम करी हैं तो तीसरे दिन इतनी चहल पहल, दोस्त अहबाब, खाने का हर आइटम, ठंडा मीठा सब, पान भी सिगरेट भी हंसी मजाक भी सब 3 दिन के बाद सब गायब। अल्लाह के नबी की बेटी 6 महीना तक ज़िंदा रही, मुस्कुराई तक नहीं। और जब इंतकाल का वक्त आया तो अपने शौहर हज़रत अली को बुलाया और बुलाने के बाद कहते हैं अल्लाह के शेर आज रात में रुखसत हो जाऊंगी, लिहाजा मेरे मरने पर रोना चिल्लाना नहीं, सीना न पीटना। फ़ातिमा ज़हरा ने रोने से मना किया। अब आज हम लोग कितना रोते हैं, सबसे ज़्यादा तो पतोहिया रोवत जो उन ज़िंदगी में सास ससुर का पूछत नहीं। मर्द का पगलाए की अलग कैली, भाई बहन से बोले न दी,
اس کے بعد جب ساس سسر مری ہیں تو یہ میر روئی کہ اررائے گری دھوں سے، تو کہ پھر کو اٹھائی ہیں، پھر گری دھڑام سے، لاگت ہے مر جائی ساتھ نا۔ یہ مکاری نہیں تو کیا ہے؟ زندگی میں خدمت نہیں کیا، مرنے پر اتنا روتی ہو، لگتا ہے سب سے زیادہ تمہیں کو کھلا ہے۔ اے لوگو روتے ہو؟ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، آنکھیں رو رو کے سجانے والے، آنکھیں رو رو کے سجانے والے، اور جانے والے نہیں آنے والے، جانے والے نہیں آنے والے۔ فاطمہ زہرا نے کہا تھا، اللہ کے شیر میرے مرنے پر رونا چلانا نہیں، سینہ نہ پیٹنا۔ یہ پہلی وصیت کی تھی فاطمہ زہرا نے اپنے شوہر سے، اور دوسری وصیت کیا کیا تھا کہ میرے مرنے کے بعد حسن حسین کو کبھی مارنا نہیں۔ بڑی محبت ہوتی ہے ماں کو اپنی اولاد سے کہ میرے مرنے پر کبھی، میرے مرنے کے بعد حسن حسین کو کبھی مارنا نہیں۔ اور تیسری وصیت کیا تھا کہ میرے مرنے کے بعد ایک تندرست عورت سے شادی کر لینا، جس سے ایک لڑکا پیدا ہوگا، نام اس کا عباس علمبردار ہوگا۔ سبحان اللہ۔ کچھ دنوں کے بعد میرے بیٹے حسین پر مصیبتیں آئیں گی تو عباس میرے بیٹے حسین کا داہنا بازو بنے گا۔ یہ فاطمہ کہہ رہی ہیں۔ کب کہہ رہی ہیں؟ 11 ہجری میں فاطمہ کا انتقال ہوا اور 61 ہجری میں کربلا ہوا۔ کربلا میں عباس علمبردار امام حسین کا داہنے بازو بنے تھے، تو 61 میں سے 11 نکال دو، کتنا بچا؟ بولو۔ 50 سال۔ 50 سال کے بعد جو ہونے والا تھا رسول اللہ کی بیٹی نے 50 سال پہلے ہی بتا دیا۔ آج لوگ رسول اللہ کے علم غیب پر اعتراض کرتے ہیں۔ میں گزارش کروں گا کہ آپ دیکھیے ماشاءاللہ علماء کھڑے ہو کے استقبال کر لیں گے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت، محفل امام حسین، حضرت علامہ صوفی عبدالوحید صاحب قبلہ، حضرت علامہ صوفی عبدالوحید صاحب قبلہ، حضرت علامہ مفتی رفیق عالم صاحب قبلہ، علماء ذوی الاحترام، علامہ قاری ارشاد حشمتی صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، محافظین مسلک اعلیٰ حضرت، محافظین مسلک اعلیٰ حضرت، ذکر امام حسین، مسلمانان اہل سنت، علماء اہل سنت۔ نبی کے علم غیب پر انکار کرتے ہیں، اور نبی کے بیٹی فاطمہ کا علم دیکھو۔ اور چوتھی وصیت حضرت فاطمہ نے کیا کہ اللہ کے شیر جب میرا جنازہ لے کے چلنا تو میرے جنازے پہ چادر ڈال دینا۔ حضرت علی نے کہا رے چادر تو کسی کے جنازے پہ نہیں ڈالی گئی۔ تو فاطمہ کہتی ہیں کہ اللہ کے شیر زندگی گزر گئی، میرے چہرے پر کسی اجنبی کی نگاہ نہیں، تو مرنے کے بعد میں نہیں چاہتی کہ میرے جنازے پر بھی کسی کی نگاہ پڑے، اس لیے چادر ڈال دیں۔ اور 5ویں وصیت کیا کہ جب مجھے قبر میں رکھنا تو فلاں جگہ ایک پرچی رکھیے، وہ پرچی میرے قبر میں رکھ دینا، لیکن اے اللہ کے شیر اس کو پڑھنا نہیں۔ کہا کیوں؟ کہا اس میں راز کی بات ہے۔
حضرت علی کہتے فاطمہ راز کی بات ہم کو نہیں بتاؤ گی؟ تو فاطمہ کہتی ہیں اللہ کے شیر، جب آپ سے میرا نکاح طے ہوا تو میرے ابا نے مجھ سے کہا فاطمہ میں تمہارا نکاح علی سے کر دوں اور مہر میں 200 مسقال چاندی رکھ دوں۔ تو فاطمہ کہتے میں نے کہا تھا ابا علی سے نکاح کر دو میرا، یہ مجھے پسند ہے لیکن یہ مہر مجھے پسند نہیں ہے۔ یہ کہہ کے میں چلی آئی۔ بھیا کمیٹی والے بیٹھ کے سنو یار، نہیں تو کال کوئی پوچھی مولوی بلائے رہا ہو کہا کہیں تو کہیں ہم تو دورے دھوپ میں لاگ رہا، تو تھوڑا آپ لوگ بھی کہیں بیٹھ جاؤ، سنو سب کی باتوں کو سنو۔ آپ سے میرا نکاح ہوا، کہتی ہیں کہ میں یہ کہہ کے چلی آئی۔ تھوڑی دیر بعد فرشتوں کے سردار حضرت جبریل علیہ السلام میرے ابا کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور انہوں نے کہا اللہ کے رسول اپنی بیٹی فاطمہ کا نکاح علی سے کر دو، اور فاطمہ کے مہر میں اللہ نے جنت و جنت کی ساری نعمتیں رکھ دی ہیں۔ حضور مسکرائے اور فرمایا بیٹی فاطمہ آؤ ادھر، تمہارے مہر میں اللہ نے جنت و جنت کی ساری نعمتیں رکھ دی۔ فاطمہ کہتی ہیں ابو یہ مہر بھی مجھے پسند نہیں، پھر کیا چاہتی ہو؟ کعبہ میں وہی چاہتی ہوں اپنے مہر میں جس چیز کے لیے آپ راتوں رات روتے رہتے۔ چیز کے لیے روتے تھے سرکار؟ ذکر امام حسین، علماء ذوی احترام، شہنشاہ ترنم قاری محمد علی صاحب اللہ فیضی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ کچھ تعلق رہے گا کہ ختم ہے؟ میں کیا کہہ رہا تھا، کچھ تعلق رہے گا؟ اگر ہو تعلق جوڑو۔ میں نے فاطمہ کہتی میں نے کہا ابو جان مہر میں وہی چیز چاہیے مجھے جس کے لیے آپ راتوں رات رویا کرتے ہیں۔ کس کے لیے سرکار روتے تھے؟ 100 بیگھہ زمین کھاتے، کس کے لیے روتے تھے؟ تاریخ پڑھو تو پتہ چلے گا راتوں رات سرکار ہماری تمہارے لیے یاد، ہماری تمہاری یاد میں روتے تھے۔ کہا کرتے تھے ربی حب لی امتی، اے اللہ میری امت کو بخش دے، لہذا وہ پرچی میرے قبر میں رکھ دینا تاکہ کل قیامت کے دن اوپر اس کے لیے رویا کرتے تھے سرکار وہی چیز مجھے چاہیے۔ فاطمہ کہتے میں کہہ کر چلی آئی تو تھوڑی دیر بعد حضرت جبریل پھر آئے اور انہوں نے ایک پرچی دیا میرے ابا کو۔ اس پرچی میں اللہ نے لکھا تھا فاطمہ کہ میں نے فاطمہ کے مہر میں امت محمدیہ کی بخشش میں نے کر دیا۔ وہ پرچی قبر میں رکھ دینا تاکہ کل قیامت کے دن اگر میرے ابا کا کوئی امتی جہنم میں گیا تو میں پرچی لے کے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گی، عرض کروں گی الہی میرے مہر میں تو نے میرے ابا کی ساری امت کی بخشش رکھی تھی اور فلاں امتی جہنم میں کیسے جا رہا ہے، لہذا میرے قبر میں رکھ دینا۔ تبھی سے لوگ عہد نامہ بھی رکھتے ہیں قبروں میں۔ ایک بات سوچو کہ پرچی ایک معمولی پرچی فاطمہ کا جب نکاح ہوا تھا تب ملی تھی تو رکھی تھی، بعد میں 3 لڑکے پیدا ہوئے حسن حسین محسن، 3 لڑکیاں پیدا ہوئی زینب ام کلثوم رقیہ، 6 بچوں کی ماں ہو گئیں۔ کتنا زمانہ گزر گیا ہوگا لیکن پھر بھی فاطمہ وہ پرچی سنبھال کے رکھی تھی۔ اب آج اگر بینامہ کرائے کہ بینامہ کاغذ لاؤ مہروق دے دو 2 مہینہ بعد مانگو تو کہیں وہ ڈہری اب دے دیا رہا ہے پتہ نہیں، بتاؤ بینامہ کاغذ نہیں بچائے پاؤ اور وہ پرچی اتنی زندگی تک سنبھال کے رکھا۔ وصیت پوری ہو گئی، وصیت پوری ہوئی کہ حضرت ملک الموت اللہ کے حکم سے حاضر ہو گئے۔ حدیث میں لما نزل علیہا ملک الموت، جب موت کا فرشتہ فاطمہ کے دروازے پہ نازل ہوا، وقرع الباب، اور فاطمہ کے دروازے کو کھٹکھٹایا،
फातिमा पूछती है कौन? रूह निकालने आया हूँ। फातिमा ने कहा है मलकुल मौत, ज़िंदगी गुजर गई, मेरे चेहरे को किसी अजनबी इंसान ने नहीं देखा। मैं नहीं चाहती कि मरने के वक्त तू मेरा चेहरा देखे, वापस हो जा। मलकुल मौत वापस चले गए। फ़क़बदल्लाहु रूहहा, तो अल्लाह ताला ने खुद फातिमा की रूह को कब्ज़ फरमाया। ये मर्तबा है खातून जन्नत कि आदम अलैहिस्सलाम से लेके आज तक सबकी रूह मलकुल मौत ने निकाला है, क़यामत तक निकालेंगे। लेकिन नबी की बेटी फातिमा ज़हरा के पर्दे का ये आलम कि वापस हो रहे हैं, उनकी रूह खुदा खां फरमाते हैं आला हज़रत के छोटे भाई कि बे इजाज़त जिनके घर जिब्रील भी जाते नहीं, क्या कहने, वाह बे इजाज़त जिनके घर जिब्रील भी जाते नहीं, क़द्र वाले जानते हैं क़द्र शान अहले बैत, क़द्र वाले जानते हैं क़द्र शान अहले बैत। अहले बैत का मर्तबा बहुत बुलंद है, लेकिन किसी की मोहब्बत में हद से आगे पार हो जाना ये भी अच्छा नहीं। जैसे कि भी हजरत ने फरमाया अली से मोहब्बत करो, लेकिन उनसे पहले जो तीन हैं उनसे भी मोहब्बत करो। उनके आपस में बड़ी मोहब्बत थी। एक मर्तबा हज़रत अली आ रहे थे, हज़रत अबू बकर इधर से जा रहे थे। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने हज़रत अली को देखा तो मुस्कुरा पड़े। तो हज़रत अली कहते हैं ए अबू बकर सिद्दीक़ अमीरुल मोमिनीन, आप मुझे देखकर मुस्कुरा रहे हैं? तो हज़रत अबू बकर कहते क्यों ना मुस्कुरा, सरकार ने फरमाया है कि जन्नत में जाने का टिकट क़यामत के दिन अली बांटेंगे, जन्नत में जाने का टिकट अली देंगे। तुम्हारा मर्तबा देखकर मुझे खुशी हुई और मेरे लबों पे मुस्कुराहट आ गई कि अल्लाह ने तुम्हारा मर्तबा इतना बुलंद किया। तो हज़रत अली भी मुस्कुराए। तो हज़रत अबू बकर कहते आप क्यों मुस्कुराए? तो उन्होंने कहा सुनो, मैंने भी रसूलुल्लाह से सुना है, सरकार ने मुझे फरमाया है कि अली जन्नत में जाने का टिकट उसी को देना जिसके दिल में अबू बकर की मोहब्बत हो। जन्नत में जाने का टिकट उसी को देना जिसके दिल में अबू बकर की मोहब्बत होगी। बताओ, ये साहबा में लगाओ। एक बात और सुनो, आज हज़रत मेरे माविया को लोग गलत सलत कहते हैं, लेकिन सुनो वो हमारे तुम्हारे मामू हैं और क़यामत तक मुसलमानों के मामू हैं सबके। अब आप लोग सोचो तो नवा मामू कहाँ से आएंगे? मामू हैं क्योंकि इनकी सगी बहन हुजूर के निकाह में, इनकी बहन का नाम है हज़रत उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह अन्हा, सरकार के निकाह में। तो सरकार के साले हुए कि नहीं हुए? बताओ, सरकार वो अमीर माविया हुजूर के साले बने कि नहीं बने? और हुजूर की बीवियाँ क्या हैं? कुरान में है उम्महातुल मोमिनीन, मोमिनों की माँ हैं नबी की बीवियाँ। सुभान अल्लाह। तुम में हबीबा हमारी माँ, तो उनके भाई अमीर माविया हमारे मामू लगे। वाह। और अमीर माविया हुजूर के साले, और साले सालिन से कत्ती मोहब्बत होते हैं, आप लोग जानत हुई। बोलो कुंवारन बैठे हो सब कोई हो, बोलो यार। आजकल भाई से उतनी मोहब्बत नहीं जितना साले से इंसान को मोहब्बत होती है। बहन से मोहब्बत नहीं, साली से बहुत मोहब्बत। बहन की शादी हुई तो न जाइए कहें बड़कौआ नहीं जाते हम मिन कहे जी, मंजिल का नहीं रुपया देते हम कहे दी। और साली की शादी हुई तो अकेले पहुंच जाइए, सब जहेज के सामान खरीदी, लागत है बप्पा इन्हीं हुआ, इन्हीं पैदा की है। साली से इतनी लगाओ, और कुछ तो साली से इतनी लगाओ रखत है कि घरे बच्चा पैदा हुए तो बलैया वही का खिदमत का जाता, घर में लागत है कोई नहीं है, और सास ससुर पठे दे हैं, और साली यही खिदमत करी
और घर में रही कुछ दिन और धीरे धीरे वो आदमी हुआ बहन हुआ ऐसा उसका पटियाई ली कि फिर बीवी का ठोकर मार देते, सालिम के साथ फंस जाते। कितने घर ऐसे बर्बाद हो गए कि साली के चक्कर में बहन की जिंदगी बर्बाद। बोलो, साली के चक्कर में। और ये आफत अभी नहीं है, बहुत पहले की आफत है। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के ज़माने में एक बादशाह था, तो वहू साली का पटियाई ली और के बाद वहू से निकाह करे तैयार। हज़रत ज़करिया ने ऐलान फरमाया, एक शख्स के निकाह में 2 सगी बहनों का जाना हराम है, हराम है, हराम है। बादशाह ने कहा, ज़करिया मसला बदलो वरना तुम्हें कत्ल कर देंगे। ज़करिया अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कत्ल तो हो सकता हूँ लेकिन खुदा के फरमान में कोई बदलाव नहीं हो सकता, हराम है तो हराम है। बादशाह ने कत्ल करने का हुक्म दे दिया। कातिल चले हज़रत ज़करिया को कत्ल करने के लिए। हज़रत ज़करिया ने वतन छोड़ा, जान बचाने के लिए बस्ती से बाहर निकले। कातिलों ने पीछा कर लिया, ज़करिया आगे आगे भाग रहे हैं, कातिलीन पीछे पीछे। चलते चलते एक पेड़ मिला, जो पेड़ खोखला था। हज़रत ज़करिया जाके उसी में छुप गए जान बचाने के लिए। जब छुपे तो अल्लाह की कुदरत से वो दरख्त मिल गया, जो खोखला था मिल गया। ज़करिया अंदर छुप गए और जो दौड़त रहे कत्ल करे खातिर हुआ तक पहुँचे तक एकदम से हज़रत ज़करिया सट से गायब। तो हाँ, कहाँ चला गवा? यहाँ तक तो हम देखा था कि का हुई गवा, यार वहाँ देखें कहो नहीं तो बहुत परेशान। तो वापस होने लगे। जब वापस होने लगे तब शैतान पहुँचा इंसान की शक्ल में। कहाँ जाता? कहा यार वो यहाँ तक देखा था कि अल्लाह जाने कहाँ चला था। शैतानवा कही यार हम बताए थे, लेके गया। तो हज़रत ज़करिया जब अंदर गए थे तो उनकी चादर का एक कोना हल्का सा बाहर रह गया। शैतान देख के देखो उनकी चादर का कोना है इसी में है। कहा तो कैसे करें? शैतान ने कहा आरा लाओ। आरा लाया गया और दरख्त को चीरा गया। जब दरख्त चीरा गया, हज़रत ज़करिया के सर पे आरा पहुंचा। अल्लाह ने फरमाया ज़करिया उफ़ न करना। हज़रत ज़करिया ने उफ़ तक न किया, आरा चला और हज़रत ज़करिया बीचों बीच से चीर दिए गए, शहीद हो गए। लेकिन अल्लाह के फरमान में कोई बदलाव नहीं लाए। और आज हम लोग बोली बोलते हैं हालात के मुताबिक। अल्लाह ताला हमको आपको हक़ बोलने की तौफीक अता फरमाए। तो बहरहाल ये बात अलग चली गई। हज़रत मीर माविया हुजूर के साले हैं। जैसे हमका तुमका मोहब्बत ऐसे हुजूर की मोहब्बत रहा है। तो हुजूर ने दुआ मांगी थी मीर माविया के लिए, अल्लाहुम्मा अल्लिमिल मुआवियतल हिसाब वल किताबा। अल्लाह मीर माविया को तो हिसाब का इल्म देते और किताबुल्लाह का इल्म अता फरमा दे। मेरे नबी ने दुआ मांगी। दूसरी जगह दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा जअलहु हादियम महदिया। या अल्लाह मेरे माविया को हिदायत वाला बना दे, हिदायत देने वाला बना दे। और मेरे माविया अगर गलत होते तो सुनो, हज़रत अली शेर खुदा की शहादत के बाद हज़रत अली भी शहीद हुई। बात आगे अहले बैत की तो मुख्तसर ज़िक्र है। मदीने मुनव्वरा में एक औरत थी यहूदिया, बड़ी खूबसूरत थी। एक शख्स आशिक हो गया, अब्दुर्रहमान उसका नाम था। आशिक हो गया और गवाह निकाह के पैगाम दे कि तुम हमसे बिहाव कर लो। तो कहे तुम महरे न दे पी हो। कहा काहे न दे पी? कहीं हमारे 3 महर होंगे। कहा कौन कौन? कहा पहला महर 10,000 दिरहम लूँगी, चांदी का रुपया। और दूसरे नंबर पर एक खिदमत का ग़ुलाम लूँगी महर में। और तीसरे नंबर पर अली का सर लूँगी। जो अली का सर काट कर मेरी गोद में देगा मैं उससे निकाह करूँगी। दुनिया का कुत्ता अब्दुर्रहमान तैयार हो गया।
کہا درہم بھی میرے گھر میں ہے، غلام بھی میرے گھر میں ہے، علی کا سر تو اس کا انتظام کرتا ہوں۔ رمضان کا مہینہ تھا، 19 رمضان کو عبد الرحمن تلوار تیز کر کے کوفہ کی جامع مسجد کے دروازے کے بغل میں چھپ گیا۔ جانتا تھا کہ مسجد میں سب سے پہلے حضرت علی آتے، آج تو پردھان ہو جاتے تو بوکھلا جاتے، مسجد میں جائے موقع ہی نہیں ہوگا۔ اور حضرت علی پوری دنیا کے امیر المومنین تھے، لیکن جب فجر کا وقت ہوتا تھا تو سب سے پہلے مسجد کوفہ میں حضرت علی ہی آتے تھے اور آواز لگاتے آتے تھے، الصلاۃ الصلاۃ الصلاۃ، نماز نماز نماز، یہ اعلان کرتے ہوئے حضرت علی کوفہ کی مسجد میں آتے تھے۔ عبد الرحمن جانتا تھا کہ سب سے پہلے آتے ہیں، ان کو قتل کرنا میں ماری تو حضرت علی شیر خدا کی کن پٹی کٹ گئی، حضرت علی شیر خدا زمین پہ آ گیا۔ دیکھتے ہیں کہ رمضان کا مہینہ ہے، خدا کے گھر میں میری شہادت ہو رہی ہے، تو حضرت علی نے کہا تھا فزت برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا، میں کامیاب ہو گیا۔ وہ قتل کر کے بھگا تھا تو امام حسن نے پکڑ لیا، گھر میں بند کر دیا۔ حضرت علی کو امام حسن لے کے گئے تو دودھ کا پیالہ حضرت علی کو لا کے دیا، تو حضرت علی نے فرمایا میرا قاتل کہاں ہے؟ امام حسن کہتے ہیں ابا میں نے اس کو گھر میں بند کر دیا، آپ کا بدلہ لوں گا۔ حضرت علی شیر خدا کہتے نہیں، یہ دودھ کا پیالہ پہلے میرے قاتل کو پلاؤ، میرے قاتل کو تو خدا جانے کس وقت سے میرے قتل کے انتظار میں وہ کھڑا رہا ہو، بھوکا ہوگا، گھر میں بند کر لیا، دہشت کی وجہ سے اس کا حلق سوکھ گیا ہوگا، سب سے پہلے دودھ کا پیالہ میرے قاتل کو پلاؤ۔ یہ حضرت علی کا دل دیکھو، دودھ کا پیالہ لے کے گئے، قاتل کو دیا، کہا لے اللہ کے شیر نے تجھے دیا ہے پینے کے لیے، تو اس نے سر ہلا دیا، نہیں پیا، بڑا بد نصیب تھا۔ دودھ کا پیالہ پھر واپس آیا حضرت علی شیر خدا کے پاس، حضرت علی نے کہا کیا ہوا؟ کہا نہیں پیا۔ تب حضرت علی کی آنکھوں میں آنسو آئے تھے، فرمایا تھا میرا قاتل بڑا بد نصیب نکلا، میں نے تو سوچا تھا کہ میرے ہاتھ کا دیا ہوا دودھ کا پیالہ پی لے گا تو قیامت کے دن میں اپنے نانا جان سے اپنا خون معاف کر کے اس کی شفاعت کرا دوں گا، لیکن بڑا بد نصیب۔ اور اس کے بعد حضرت علی شیر خدا شہید ہو گئے۔ ان کے شہادت کے بعد امام حسن تخت خلافت پر بیٹھے، 30 سال سے زیادہ زمانہ گزر گیا، تخت خلافت پر بیٹھے۔ سرکار نے بہت پہلے فرمایا تھا امام حسن کے بارے میں، چھوٹے تھے، مسجد نبوی میں ایک دن کھیلتے ہوئے گئے اور سرکار خطبہ دے رہے تھے تو خطبہ دینا بند کیا اور حسن کو اٹھایا اور بغل میں بٹھایا۔ اس کے بعد سرکار نے فرمایا تھا اے لوگوں سنو، میرا یہ بیٹا حسن جب مسلمانوں میں 2 گروپ ہو جائیں گے، ایک وقت آئے گا کہ مسلمان بڑھ جائیں گے، مسلمانوں میں پارٹی بندی ہو جائے گی، تو اس وقت میرا بیٹا حسن دونوں پارٹیوں میں صلح کرائے گا۔ سرکار نے بہت پہلے پیشن گوئی دی تھی۔ 30 سال سے زیادہ زمانہ گزر گیا۔ 30 سال کے بعد امام حسن جب تخت خلافت پر بیٹھے، 6 مہینہ تک خلیفہ رہے اور 6 مہینے کے بعد حضرت امیر معاویہ سے صلح کر لی اور وہ خلافت بھی امیر معاویہ کو واپس کر دیا، اور 2 مسلمان جو بٹے تھے وہ سب ایک ہو گئے۔ تو جو سرکار نے 30 سال پہلے کہا تھا ان کے بیٹے حسن نے آج اس کو پورا کیا۔ اے لوگو، اہل بیت کی زندگی سے سبق سیکھو۔ امام حسن نے صلح کرایا تھا، آپ بھی صلح کر لو آپس میں۔ اگر کہیں مقدمہ چل رہا ہے تو اگر حسن کی محبت ہے تو مقدمہ میں صلح ہو جاؤ، جھگڑا چل رہا ہے تو جھگڑا ختم کر کے ایک ہو جاؤ، بول چال نہ ہو تو بول چال کر کے صلح کر لو۔ حسن راضی ہوں گے تو اہل بیت راضی ہوں گے، اللہ کا رسول بھی راضی ہوگا، ورنہ حسے حسے کہنے سے کوئی فائدہ نہیں۔ کچھ اتے جاہل ہیں، یا حسن یا حسین کے وجہ حسے حسے یہ کہا ہوتا ہے، یہ تو حسن حسین کے نام کو بگاڑنا ہے، ان کی توہین کرنا ہے۔ ہمارا نام رفیق ہے، کونو رفیقوا کا ہے تو ہم کا تکلیف نہ ہوئی، بولو نا یار۔
عالم بھائی نے جلسہ کرا, کوئی کہا یا علماء یا ہراؤ رے علماء, کہاں جاتے رے علماء؟ تو بتاؤ وہ کتنا بدتمیز آدمی مانا جائے گا. اور حسن حسین کا نام بگاڑا, حس سے کہنا ہے تو یا حسن کہو صاف صاف, یا حسین کہو. لیکن یا حسن یا حسین کہنے سے پہلے سوچو کہ ہم کہنے کے لائق ہیں کہ نہیں ہیں. امام حسن نے صلح کا پیغام دیا, لہذا لوگوں جھگڑا لڑائی نہ کرو, تھانوں میں جا کے رپورٹ نہ کرو, آپس میں صلح ہو جاؤ. جب تم صلح کرو گے تبھی اہل بیت کے ماننے والے ہو, ورنہ یہ جلسہ اتنا بڑا کرائے دیے سے اور بنو نہ سدھرو نہ تو بیکار ہے, ورنہ یہ سب کام رسمی ہو جائے گا. اس لیے یہی پیغام آپ سے ہے. ٹائم زیادہ لینا مناسب نہیں, چونکہ میرے بعد بہت سے لوگ ہیں. اللہ تعالیٰ سب کی باتوں کو سننے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں انہی چند باتوں کے اوپر اپنی تقریر ختم کر رہا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.